सो मच। आमिर जाह साहब, आपकी तरफ आती हूँ। मेरे ख्याल है बहुत पुरानी बात हो गई, 2016 से ये मामला स्टार्ट हुआ है कि बड़े ब्लैंकेट तरीके से एक कंट्रोल करने की कोशिश जर्नलिज्म को। अभी जो मुझे सबसे बड़ा इसमें प्रॉब्लम नज़र आ रहा है वो ये है कि जितना भी AI जनरेटेड कंटेंट है, ज़्यादातर फेक न्यूज़ उधर से आती हैं और जर्नलिज्म भी ऑटोमेट होने जा रहा है टोटल। इसमें इस लॉ में कुछ भी ऐसा नहीं है जो उस साइट को टारगेट कर सके, उसकी स्पीड को कैचअप कर सके, उस टेक्नोलॉजी बेस्ड जर्नलिज्म को काउंटर कर सके। ये अभी तक उसी दौर में जी रहे हैं जिसमें जाके सहाफ़ी को पकड़ लें। तो इससे तो वो मसला हल नहीं होगा जो शायद ही हल करना चाह रहे हैं। मेरा मसला सिर्फ सहाफ़ियों का नहीं है। यहाँ पर मैं समझता हूँ कि जो हमारा निज़ाम है वो पूरा का पूरा पढ़े लिखे पाकिस्तान से नबरदाज़मा है। पढ़े लिखे पाकिस्तान में, मैं जब कहता हूँ समाजी मीडिया पे जिसको भी इस मुल्क में लिखने, पढ़ने और बोलने का शगफ है, ये पीका लॉ जो है उसकी तरमीम उसके खिलाफ इस्तेमाल हो सकती हैं। ठीक है ना? Right. उसमें सिर्फ So just having an opinion can be problematic. Let me put it this way. ऐसी पोस्ट जो उसने गालिबन जनरेट नहीं की है और उसने उसको जो है डिलीट नहीं किया, तो बहुत ही खतरनाक है। अच्छा, दूसरी बात ये समझना चाहिए कि इन्होंने फेक न्यूज को एक हवा बना दिया है। फेक न्यूज उन माशरों में बहुत ज्यादा फलती फूलती है कि जहां पर जो है आपको नाइंसाफी नजर आती है और जहां पर जो एक कहते हैं ट्रांसपेरेंट जो जराए हैं इंफॉर्मेशन के, उनको आप खराब कर देते हैं। क्योंकि हुकूमत की लेजिटिमेसी क्वेश्चन मार्क है, तो इसलिए ये ओल्ड लेजिस्लेशन करिए समझती कि अगर हम अपने ऊपर तनकीद के दरवाजे बंद कर देंगे तो हमारी हुकूमत को सुकून आ जाएगा। बात ये होती है कि अगर आप एक मकबूल सियासी जमात हैं, अगर आप मकबूल हुकूमत हैं, आप अवाम के दिलों के करीब हैं, तो उस झूठी खबर को जिसको ये झूठी कह रहे हैं उसको ऑक्सीजन नहीं मिलेगा, वो खुद ब खुद खत्म हो जाएगी। हमें माजी में याद है, आप पुरानी बात नहीं है, कुछ साल पहले तक की बात है, 2-4 साल पहले तक की बात है, कोई एस्टेब्लिशमेंट पे तनकीद करता था, कोई हुकूमत पे करता था, तो लोग खुद दिफा में आ जाया करते थे। अब नहीं आ रहे हैं। उसकी वजह ये कि आपने पूरे सिस्टम को करप्ट किया हुआ है। तो ये इसका दूसरा पहलू है। तीसरा पहलू जो भी हमारे दोस्त नसरुल्लाह साहब कह रहे थे कि आपने डिफेमेशन लाइबल लॉज इस मुल्क में पहले से हैं, ठीक है ना, आप उनको फाइल कर लें। बात ही कि ओवर रेगुलेशन कर रहे हैं, ओवर ये लॉ मेकिंग कर रहे हैं और कोई इस पे अमल दरामद नहीं हो सकता। 1950 और 60 के जहन के साथ रह रहे हैं ये लोग। समझते हैं कि दौर में, जैसे कि आप फरमा रही हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के दौर में और इंफॉर्मेशन रेवोल्यूशन के दौर में, टेक्नोलॉजी के रेवोल्यूशन के दौर में ये कदगन लगा सकते हैं इनकी भूल है। टेक्नोलॉजी इनको शिकस्त देगी और उसमें अगर आपने ज्यादा सख्ती की तो हर आदमी जो है वो किसी न किसी बहाने से, आपने एक्स पे पाबंदी लगाई हुई है ना, वजीर आजम भी इस्तेमाल कर रहे हैं और जो वजीर आजम के पे तनकीद करते हैं वो भी इस्तेमाल कर रहे हैं इस मुल्क में बैठकर। तो ये आपकी टेक्नोलॉजी है। इसका एक असर जो है रद्दमल आप देख रहे हैं कि मुल्क के अंदर से आ रहे हैं, लोग तनकीद कर रहे हैं। हर पढ़ा लिखा पाकिस्तानी जो है नाराज, और सिर्फ पीका लॉ से नहीं है नाराज, 26वीं तरमीम से वकील नाराज हैं। आपकी जब सिंध के अंदर आप ब्यूरोक्रेट को लगाना चाहते हैं एज अ वाइस चांसलर, तुम्हारा उस्ताद नाराज है। तो मैं वही कह रहा हूँ कि खलीज पढ़े लिखे पाकिस्तानियों में और निजाम में बढ़ती जा रही है। आमिर गौरी साहब, आपकी बात इस तरफ इशारा कर रही है कि हम अभी तक एक आइसोलेटेड से आइलैंड माइंडसेट की तरह गवर्न कर रहे हैं इस मुल्क को। अजीब सा एक विलेज बन गया है जिसमें टेक्नोलॉजी के दौर में जबकि दुनिया टेक एंटरप्रेन्योर्स प्रोड्यूस कर रही है, हम उन्हें डिस्करेज कर रहे हैं और इसी वजह से जो सबसे ज्यादा ब्रेन ड्रेन हो रहा है वो टेक रिलेटेड फील्ड्स में से ही हो रहा है, क्योंकि उन्होंने डिग्रीज तो ले ली हैं, अब उनके पास कभी इंटरनेट नहीं है, कभी उनके पास एक्सेस और राइट्स का मसला आ रहा है और उनके क्लाइंट्स उन्हें कहते हैं आप तो सेकंड टाइम शायद मीटिंग के लिए भी अवेलेबल ना हो ऑनलाइन, तो हम आप पे कैसे रिलाई करें। सो दे आर फोर्स्ड टू लीव द कंट्री। ऐसे में डिजिटल पाकिस्तान जैसी जो एक इनिशिएटिव्स हैं वो आप लॉन्च कर रहे हैं, आप कह रहे हैं कि हम तो यहाँ पे नई केबल बिछा रहे हैं और इंटरनेट की स्पीड जो है वो पहले से ज़्यादा अच्छी देंगे। ये सारी चीज़ें सेल्फ कॉन्ट्रडिक्टरी हैं। डायरेक्शन क्या है गवर्नमेंट की? भाई आपके सवाल में जुनेरा साहिबा खुद ही जवाब है। एक बहुत बड़ा तजाद है। वो तजाद ऐसा है कि जो खुदकुश तजाद है, जो पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने वाला तजाद है। आप तसव्वुर तो करें कि दुबई में आपको नजर आ रहा है कि उन्होंने पूरी इनिशिएटिव लिया है कि जो इंडिविजुअल कंटेंट क्रिएटर हैं उसको दुबई को हब बना दें उसका। और उसमें पाकिस्तानी भी इन्वॉल्व हैं, दीगर दुनिया से वो टैलेंट को ट्रैक कर रहे हैं कि जनाब वो वहां पर आके दे आर गिविंग इकामा बाय द वे। आप डिजिटल उस पे आए वीजा पे और वो आपको इकामा देंगे। हमारे में जहाँ की स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री थी
اس کو یہ لوگ اسٹائفل کر رہے ہیں, اس کا گلا گھونٹ رہے ہیں. تو میری سمجھ میں نہیں آتی کنٹرڈکشن, اور میں سمجھتا ہوں صرف اس کی وجہ ایک ہے, حکومت خوفزدہ ہے, حکومت دباؤ کا شکار ہے, حکومت پریشان ہے. وہ سمجھتے ہیں کہ ہم لیجسلیشن کر کے ہم آوازوں کو دبا دیں گے, کہتے ہیں نا کہ ان کو منہ گلا گھونٹ دیں گے. نہیں کر سکتے. وہ مطلب ہے آج بھی اگر وہ حبیب جالب ہوتے تو وہ یہی نظم دوبارہ کہتے کہ ایسے دستور کو صبح بے نور کو میں نہیں مانتا, میں نہیں جانتا. تو یہی والی بات ہے, اور یہ خود شہباز شریف گایا کرتے تھے, یاد کریں آپ, ٹھیک ہے نا. تو یہ فالو فیل ہے. ایک ٹیک انٹرپرینور سے میری بات ہو رہی تھی, اے آئی ایکسپرٹ تھے وہ, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان اتنی آبادی ہے اور ہم اس ٹائم میں جی رہے ہیں جب انڈیا کی آبادی نمبر 1 پہ آ گئی ہے, تو وہ لوگ بڑی خوشیاں منا رہے تھے, بیکاز جتنی آپ کے پاس یوتھ ہوگی, جتنے آپ کے پاس ورکنگ ہینڈز ہوں گے, وہ کنسیڈر ہوتا ہے اس ملک کی ترقی کی ضمانت. وہ کہتے ہیں آپ کا ملک ہے, اتنی آبادی ہے, اور اس آبادی میں سے آدھی سے زیادہ کی آپ نے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں, اور باقی جو ہیں جو کام کرنا چاہتے ہیں انہیں پتہ نہیں ہم نے کرنا کیا ہے, سو ہم اپنی پاپولیشن کو ویسٹ کر رہے ہیں. تو یہ جو ایک بڑا ویژن ہو سکتا ہے جس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بات تو یہی کی جاتی ہے کہ اسٹیبلٹی ضروری ہے, اسٹیٹس کو اس لیے بھی ضروری ہے کہ کنٹینیوٹی رہ سکے, بٹ دا کویسچن از کنٹینیوٹی ٹورڈز واٹ. آئیڈیا کیا ہے؟ کیا صرف مائننگ انڈسٹری امپورٹنٹ ہے؟ ٹھیک ہے, اٹ از امپورٹنٹ, اس میں ہم اٹریکٹ کر رہے ہیں لوگوں کو, انڈیکیٹر سلولی بہتر ہو رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ بھی ہم مان لیتے ہیں, لیکن ایک انورڈ انٹروسپیکشن کی ضرورت تو بہرحال ہے, وہ کیوں نہیں نظر آ رہی؟ میں نے وہی کہا نا کہ جب حکومت کو یہ احساس ہو کہ جناب اس کی مقبولیت نہیں ہے اور اس کی لیجٹیمیسی کو, مقبولیت والے کام کر لیں. بہت سارے پاکستانی اس پہ کوشچن مارک کرتے ہیں, تو جناب پھر ظاہر ہے کہ ان میں یہ خوف آ جاتا ہے. میں آپ کو ایک مثال دوں, غالباً 15ویں صدی کے درمیان کی بات ہے کہ یورپ میں پرنٹنگ پریس جو تھا وہ ایجاد ہوا تھا, ٹھیک ہے نا. بالکل. جب ترک سلطنت عثمانیہ میں آیا تو انہوں نے پابندی لگا دی اس پر, تو مسلمانوں میں 300-400 برس تک پرنٹنگ پریس نہیں آیا. یورپ آگے نکل گیا, اور اس کے بعد جب ان کے لگا بھی تو انہوں نے وہاں پہ علماء کی کونسل بنا دی کہ جی علماء سے پوچھ کر آپ جو ہے کتاب چھاپیں گے. تو پہلے 25-30 سال 10-15 کتابیں چھپی تھیں. تو یہ وہی والی, ہم لوگ غلطی بھی نہیں کرتے بحیثیت مطلب ہے قوم کے. اب آپ اس دور میں آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم انٹرنیٹ کو ریگولیٹ کریں گے, ہم اپلیکیشن کو ریگولیٹ کریں گے, ہم سماجی میڈیا کا گلا گھونٹیں گے, ہم جو لکھتے پڑھتے لوگ ہیں ان کا گلا گھونٹیں گے. تو بھائی کیسے چلے گا یہ ملک؟ یہ کیسے چلے گا؟ آپ نے پڑھے لکھے پاکستان کو اپنے خلاف کر دیا. ان کی سمجھ میں کیوں نہیں آ رہا کہ یہ ڈائناسورز ہیں 19ویں-20ویں صدی کے ذہنیت کے ساتھ, یہ 21ویں صدی کے اندر ریاست کو چلا رہے ہیں. یہ ان کا المیہ ہے, یہ ان کی کمزوری ہے. عامر صاحب, آپ کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ایک تھوڑا سا سیاست پہ بھی آپ سے سوال کر لوں, کیونکہ وہ اسی سے جڑا ہوا ہے. بہت امید تھی کہ مذاکرات کی ٹیبل پہ بیٹھ گئے ہیں, کوئی بہت چھوٹا سا پائے لے کے دونوں پارٹیز اٹھیں بیچ میں سے, لیکن کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا. پہلے ایک پارٹی نے وڈرا کیا, پھر دوسری نے کیا. آئی ایم ٹاکنگ ایز اے ویری نیوٹرل پرسن ہیئر. مجھے دونوں سائڈز پہ صرف پاور پالیٹکس نظر آتی ہیں. ٹھیک ہے, ایک سائڈ کہتی ہے اس کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے, دوسری سائڈ بھی کہتی تھی 4 سال پہلے ہمارا مینڈیٹ چوری ہوا تھا. یہ تو سلسلہ نہ رکنے والا ہے, یہ سرکولر گیمز ہیں اور اب ہم اس میں کب سے گھوم رہے ہیں. حل کیا ہے؟ کیا پولیٹیکل پارٹیز نے واشنگٹن کی طرف دیکھتے رہنا ہے؟ کیا ایک دوسرے کو صرف وہ جسے کہتے ہیں نا بچے ایک دوسرے کو چڑھاتے رہتے ہیں کہ اچھا اگر آپ کی ایکسس تھی لابنگ کے ذریعے سے واشنگٹن تک تو ہماری بھی ہو گئی. اب یہ کب تک ایسے چلتا رہے گا؟ یہ 2 باتیں ہیں. پہلی بات تو یہ کہ یہ اگر پاکستان کو بولنے دیں, پاکستانیوں کی آواز سنیں تو مسئلہ حل ہو جائے گا, بجائے واشنگٹن کو دیکھنے کے, لندن کو دیکھ کر, اور پتہ نہیں کہاں دیکھتے ہیں, مکہ مدینہ ہر جگہ پہ ان کے وہ ہیں, انگریس کیا ہوا ہے ان لوگوں نے. تو بات یہ کہ آپ کو قوم کی تقدیر کا فیصلہ پاکستانیوں کو کرنے دیں. پاکستانیوں کی آواز اگر آپ ایمانداری سے سن سکتے ہیں تو آپ کو اس کا جواب مل جائے گا. بڑا آسان حل ہے. لیکن جو آپ یہ حکومت جس چیز پہ بغلیں بجا رہی ہے, جس یہ بزنس مین کو لے کر آئے ہیں کہ جس کی خود مالیت کو اتنی زیادہ نہیں ہے, مجھے تو ہنسی آ رہی ہے کہ آپ دیکھیں پاکستان کا لمحہ دیکھیں کہ ٹرمپ انتظامیہ نے آفیشلی آپ سے انگیج نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے, ایک آدمی وہ کوئی بھی تصویر کھنچوا سکتا ہے, مطلب اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ اس کی ٹرمپ سے قربت ہو جاتی ہے. تو بہت سارے سوالیہ نشان ہیں کہ بھائی کون سا یہ راک فیلر ہے, یہ کون سا کوئی وہاں کے ٹیکنالوجی ایلون مسک ہے, یہ کون ہے یہ آدمی؟ وہاں کے جو بڑے بڑے انٹرپرینورز ہیں اس کو تو ہم اور آپ ان کے نام ہمیں ازبر ہیں, ٹھیک ہے نا. فیس بک کا مالک ہو گیا, اور جس نے چیٹ جی پی ٹی بنائی ہے, آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے, سب لوگ جانتے ہیں ان کو. یہ کون آدمی نکل آیا ہے جس کو ہماری اتنی اہمیت دی جا رہی ہے کہ واقعی کوئی یہ جنون آدمی ہے نہیں ہے, یا کوئی مڈ لیول کا کوئی بزنس مین ہے, کون ہے یہ؟ تو
اب آپ دیکھیں کہ اس کے اوپر ہماری پورے مطلب وزیر اعظم بیٹھ کے بات کر رہے ہیں. بھئی اگر ایک پرائیویٹ ڈیلیگیشن آیا ہے، ٹھیک ہے نا، آپ اس ملک میں سرمایہ کاری کی، بیرون ملک سرمایہ کاری کی بات کریں کہ جہاں پہ مقامی سرمایہ کار پیسے نہیں لگا رہا، جہاں پہ 40% ٹیکس ہو، جہاں پہ مطلب بجلی مہنگی ہو، جہاں پہ لا اینڈ آرڈر مسئلہ ہو، جہاں پہ رول آف لا نہ ہو، جہاں پر مطلب ہے کہ آپ قانون بدلتے ہیں اپنی مرضی سے، وہاں پہ کیسے سرمایہ کاری ہوگی؟ کن دنیاؤں میں رہ رہے ہیں یہ لوگ؟ رائٹ. بہت بہت شکریہ.